السلام علیکم جی، امید کر رہا ہوں جی سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چو سو تسانا میزبان ناقب شبیر کشمیری تساں تک مائی یوٹیوب چینل تے فیس بک پیج آفتاب کشمیری ولاگس اج حاضر ہیں جی نئے ولاگ نال ماشاءاللہ اج نا دن نا 10 محرم جن کو دھوکے سے کوفہ بلایا گیا، جن کو دھوکے سے کوفہ بلایا گیا، جن کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا، جن کی گردن پہ خنجر چلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام۔ تو آج نا موضوع آج یہی ہے 10 محرم نے اللہ حوالے نال تو آج نا ولاگ آج پورا دن ڈیلی روٹین اسی 10 محرم نے حوالے نال تو انشاءاللہ پوری شیئر کرساں تو چلو آج نا ولاگ کرنے ہیں سٹارٹ۔ ماشاءاللہ جی اس وقت ہم موجود ہیں ملیل باولی پر اس سبیل لگی ہوئی ماشاءاللہ اس سائڈ تے میں پہلے دسنا ہے کام تو ہے تھوڑا رہی گیا۔ ہاں جی استاد جی تو بن رہے ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ تو تاری کل بیگ نے بندے لگے ہوئے ایس سبیل لگی ہوئی ہے دینے لے ہوئے ایس سبیل تقسیم کری رہے جی ماشاءاللہ جی بڑی بات ہے جی۔ آج گڈیاں لے جانے نے نال پلانے خان صاحب رہی ہے خان صاحب نے گلاس دیو جی کہ روزہ رکھا نا خان صاحب اللہ اللہ فرضی رکھو ماشاء اللہ جی آپ اس وقت موجود ہیں باولی پر ڈاکٹر عثمان صاحب نے امام حسین علیہ السلام نے یاد دی 2% چلو سٹارٹ کرو سکون والے ہیں چین والے ہیں سکون والے ہیں چین والے ہیں شکر ہے کہ چین والے ہیں شکر ہے کہ حسین والے ہیں سکون والے ہیں چین والے ہیں شکر ہے کہ حسین والے ہیں اور حسین بولے میدان کربل میں حسین بولے میدان کربل میں ہم ہی کعبہ کو حسین والے ہیں ہم ہی کعبہ کو حسین والے ہیں شکر ہے کہ حسین والے ہیں ہاں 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 شکر ہے کہ حسین والے ہیں سمت نے یہ دن بھی دکھایا قسمت نے پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا محمد سرور اللہ یا محمد سرور تے آپ فرماندے نے دکھیے دا اور دکھ دکھے آئی جانے تے سکھیے نو اور کی خبر باپ جنا دے موت لجاوے تیروں دے تک تک قبراں بن باپ نہ مل دیا راوانے بن باپ نہ مل دیا راوانے ہوندے ویر ویرا دیا باوانے ہوندے ویر ویرا دیا
बाबा ने पर मावा आखिर मावा ने पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह के ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर और ये मावा ठंडिया छावा ने मावा ठंडिया छावा ने मावा जन्नत जादिया रावा ने मावा जन्नत जादिया रावा ने मावा रब दिया से अतावा ने पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह के ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर लाओ यारे हवाले रब दे ते मेल चार दिना दे हाय उस दिन ईद मुबारक सी जिस दिन फिर मिलांगे दीलना बिहा जमी अल हाजात हाजात द्दीन व दुनिया व आखिरा व तुतहिरुना बिहा मिन जमी सय्याति व तरफउना बिहा इंदका अला दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक्सल गायाति मिन जमील खैराति बिल हयाति व बादल ममाति इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर अल्लाहुम्मा रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस अल्लाहुम्मा रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फिर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फिर लना मा मदा या वासिअल करमी या रब्बी ज़ुल जलाल जितने कलिमात तय्यबात पढ़ेगा मौला जो नात शरीफ पढ़ेगी कलमे शरीफ कवीद किया गया ख़त्म पाक की तिलावत की गया मौला कुदूस 25 कुरान पाक मुतफर्रिक़ पारे दुरूद पाक सूरह यासीन कलमा शरीफ सूरह मुज़म्मल सूरह मुल्क दुरूद तंजीना सूरह रहमान हाज़री मजलूम में सूरह फातिहा सूरह इखलास दुरूद शरीफ पढ़कर मिल किया मौला कुद्दूस पढ़े हुए कलाम को किया तमाम को तेरी बारगाह समदियत में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल इस कुल्लुहुम का सवाब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह नाज में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरीन की बारगाह अक़दस में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीला जलीला से जुमला अंबिया अलैहिमुस्सलाम अज़वाज मुतहरात अहले बैत पंतन पाक खुलफा राशिदीन तबा तबीन आइम्मा इकराम मुतदीन मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन मुहक्किकीन तमाम औलिया उम्मत उलमा मिल्लत तमाम मुमिनीन मुमिनात के अरवाह को इसाले सवाब करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल सिलसिला चिश्तिया कादिया सवदिया नक्शबंदिया जितने भी बुजुर्गान दीन इस दुनियाई फ़ानी से रखलत कर चुके हैं सब की बारगाह में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा पीर नबी शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की बारगाह में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल बिलखुसूस इमाम हुसैन उनके रफ़ाक़ा की बारगाह में पेश करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल उनके दर्जात में बुलंदियाँ अता फरमा बिलखुसूस किबला सुल्तान आलम किबला आज़द साहब किबला जीपी साहब किबला माई साहब रहमतुल्लाह अलैहा की रूह पर फतू को इसाले सवाब करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल आपके ख़ानदान नाल तल्लुक़ रखने वाले जितने भी छोटे बड़े इस दुनिया फ़ानी से रखलत कर चुके हैं सब के अरवाह को इसाले सवाब करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल जिसका दुनिया में हाथ उठाने वाला कोई नहीं है उसकी रूह को इसाले सवाब करते कबूल व मंजूर फरमा या रब्बे ज़ुल जलाल बिलखुसूस जितनी कलामुल्लाह शरीफ पढ़कर जितना भी ज़िक्र व अज़कार करके मेरी मिल किया गया मौला कुद्दूस इस कुल्लुहुम का सवाब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वसीला करके उम्महातुल मुमिनीन का वसीला करके सहाबा इकराम का वसीला करके शुहदा इकराम का वसीला करके मौला कुद्दूस आज के इस बाबरकत दिन के तफ़ैल मास्टर शबीर साहब जुमला
برادران کی والدہ محترمہ کی روح پرفتو کو اصال ثواب قطع قبول و منظور فرما یا رب ذوالجلال ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر جنت میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما یا رب ذوالجلال ان کی قبر کو تحت نگاہ کشادہ فرما قبر کی تمام مشکل منازل آسان فرما قبر میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان اور زیارت نصیب فرما یا رب ذوالجلال ان کی روح کو مقام اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما جنت کے بالا خانوں میں جگہ عطا فرما روز محشر فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا دامن نصیب فرما یا رب ذوالجلال ان کی روح کی اولاد پر راضی اور مہربان فرما یا رب ذوالجلال اس گھر نال تعلق رکھنے والے ان کے خاندان نال تعلق رکھنے والے جتنے بھی چھوٹے بڑے دنیا فانی سے رخلت کر چکے ہیں سب کے ارواح کو اصال ثواب قطع قبول و منظور فرما تمام مرحومین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر جنت میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما یا رب ذوالجلال اس گھر پر اپنی خصوصی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ اور معمون فرما گھر میں خیر و برکات عطا فرما گھر میں قرآن پاک پڑھنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب ذوالجلال ہم سب کے جتنے بھی عزیز و قارب دوست احباب اس دنیا فانی سے رخلت کر چکے ہیں سب کے ارواح کو اصال ثواب قطع قبول و منظور فرما یا رب ذوالجلال تمام امت مسلمہ کی خیر فرما جہاں جہاں محکوم مسلمان ہیں سب کو آزادی نصیب فرما یا رب ذوالجلال جتنے مسلمان بیمار ہیں اسپتالوں میں گھروں میں سب کو شفاء کلی عطا فرما ہم سب کو عطات الہی عطات رسول عطات والدین میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا رب ذوالجلال تجھے تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی کالی زلفوں کا واسطہ پیش کیا مولا اقدار کے اس عظیم دن کے صدقہ مولا ہم سب کی دعاؤں کو التجاؤں کو مرحومہ کے حق میں مستجاب فرما یا رب ذوالجلال جس کو بستان مدفون ہے دیگر جتنے بھی لوگ اس کو بستان مدفون ہیں سب کے ارواح کو اصال ثواب قطع قبول و منظور فرما اللہم ربنا انا نعوذ بک من عذاب القبر ونعوذ بک من عذاب جہنم ونعوذ بک من فتنة المسیح الدجال ونعوذ بک من الکفر والنفاق ونعوذ بک من سوء الاخلاق وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ ماشاءاللہ جی آج نہ ولاگ تو دس ہے جی آج 10 محترم سے نال دادی جان اور ختم ہوئی سی اور نیاز تو دسی تو ہوں رات بھی جی ہوں ولاگ اینڈ کرساں ہوں امید ہے سو اجازت اپنا رکھ سو یہ اللہ سونے والے فی امان اللہ